حسین علیہ السلام نے آنکھیں کھولی اور جواباً کیا کہتے ہیں، سکینہ تیرے ہر درد پہ رویا ہے تمہارا بابا، ہر درد پہ رویا ہے تمہارا بابا، ہر درد پہ رویا ہے تمہارا بابا، تیرے ہر درد پہ رویا ہے تمہارا بابا، انہیں رو رو کے سکینہ جب تم نے رو رو کے سکینہ جب پکارا جی، پیار دی ہے لگ ہم بابا، او ہر کوئی چڑکانے دے جہ ظالم دا جدا دل دے، میں کو مرضیاں نال مرے دے سر زخمی ہے تے گل زخمی، ہر زخم میں کو تڑپ دے رت جھل جھل کے سجاد میں کو ودا سے نال ٹرے دے تُنے رو رو کے سکینہ جب تُنے رو رو سکینہ جب پکارا بابا، ہر درد پہ رویا ہے تمہارا بابا، تیرے ہر درد پہ رویا ہے تمہارا بابا، تیرے ہر درد پہ رویا ہے تمہارا مظلوم حسین دی بچڑی دا ہو ارمان کمی ارمان جڑی چھوڑ کے اپنے بابے کو ون موری کم سر سائیں دلا شیتے او کیتا ماتم کل سجنا نے، جت دفن تھائی بھیڑ سے لڑ دی بے وارث قبرستا، ایسے عالم میں مدد تیری، ایسے عالم میں مدد تیری کہے کیا بابا، تماچوں نے تیرا نیزے ان تماچوں
pero ya.